بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خیر خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور آپ لوگوں کی دعاؤں سے میں بھی بالکل ٹھیک ہوں, اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے, آپ سے مسکراتے رہیں, آپ کی تمام جائز اجاد کو پورا کرے. اسی دعا کے ساتھ آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. تو دوستوں, آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے ایک لو بجٹ والی گاڑی لے کر حاضر ہو گئی ہوں, جو گاڑی فار سیل ہے, اور آپ کو اس کی مکمل ڈیٹیل پرووائڈ کروں گا. بیسیکلی یہ سوزوکی خائبر ہے, جو اونر اس کو ارجنٹ سیل کرنا چاہتے ہیں. تو ارجنٹ سیل کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ لوگ خریدنا چاہتے ہیں اس گاڑی کو, سوزوکی خائبر, جو کہ فیملی یوز کے لیے کافی بجٹ کار ہے, کیونکہ اس کی جو قیمت ہے وہ بھی کافی جو ہے نا وہ مناسب ہے, اور اوور آل جو گاڑی کی کنڈیشن ہے وہ بھی جو ہے نا وہ کافی زبردست ہے. تو ہر لحاظ سے آپ کے لیے پرفیکٹ آپشن ہے اگر آپ لو بجٹ والی گاڑی لینا چاہتے ہیں. اور اس کی مکمل ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کروں گا, اس کے اونر سے رابطہ کرنے کا طریقہ, اور اس کے علاوہ آپ کو بتاؤں گا اس کی اونر ڈیمانڈ کیا کر رہے ہیں اور کتنے تک آپ کو یہ مل سکتی ہے, اس کے اندر فیچرز وغیرہ کیا کیا ہیں. تو اس سے پہلے, اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو آپ اس کو لازمی سے سبسکرائب کر لیں, ساتھ میں بیل کا آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو اس طرح کی جو ویڈیوز ہیں ان کے نوٹیفیکیشن بر وقت ملتے رہیں. دوستوں, یہ سوزوکی خائبر 1989 کا ماڈل ہے, اور سوزوکی خائبر فیول کنسپشن جو ہے وہ اس کی سی این جی ہے. فریش پینٹڈ گاڑی ہے, یعنی کہ اونر نے اس کو شوور کروایا فریش لک دینے کے لیے, اور گاڑی جو ہے نا وہ انجن کے بغیر باقی جو ہے نا وہ فلی شوور ہے. تو اس کی جو کنڈیشن وغیرہ ہے نا وہ اس لیے کافی آپ کو جو ہے نا وہ زبردست دیکھنے کو ملے گی وائٹ کلر میں. اور اس کے علاوہ اگر گاڑی کی آؤٹر سائڈ تو فلی شوور ہے, اور کسی قسم کے آپ کو ڈینٹنگ پینٹنگ کا کام ریکوائرڈ نہیں ہے گاڑی کی آؤٹر سائڈ میں, اور اوور آل جو اسکریچز وغیرہ ہیں وہ بھی آپ کو دیکھنے کو نہیں ملیں گے. اور اس کے علاوہ نیو ٹائر انسٹال ہیں گاڑی کے اندر, اور نیو انجن وغیرہ بھی انہوں نے کروایا. تو آپ انجن وغیرہ کی جو کنڈیشن ہے وہ بھی کافی اچھی ہے, پاورفل انجن ہے اور سیل بائی سیل پیک ہے, اور کسی قسم کی آپ کو سیل کی لیکیج میں مسئلہ پہ دیکھنے کو نہیں ملے گا, خاص طور پر انجن میں. اور سی این جی اور پیٹرول دونوں پہ یہ گاڑی ورکنگ ہے, لیکن اونر اس کو سی این جی پہ یوز کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ نیو لائٹس انسٹالڈ ہیں, اور کسی قسم کا جو مکینیکلی ورک ہے وہ گاڑی میں ریکوائرڈ نہیں ہے. تو ورک وغیرہ تو ریکوائرڈ نہیں ہے میکینیکلی, انجن وغیرہ کی جو کنڈیشن ہے وہ بھی کافی زبردست ہے. سی این جی اور پیٹرول دونوں پہ آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. اونر نے ریسنٹلی اس کے سسپینشن وغیرہ کا جو ورک ہے وہ بھی کروایا ہے, تو کسی قسم کا جو مکینیکلی خاص طور پر ورک ہے وہ ریکوائرڈ نہیں ہے, اور گاڑی ارجنٹ سیل کرنا چاہتے ہیں اونر. جناب سوزوکی خائبر ہے اور 1989 کا ماڈل ہے, ڈیمانڈ اس کی ہے 3,75,000 روپے سوزوکی خائبر کی, اور لوکیشن وغیرہ جو ہے نا وہ اس کی پشاور ہی ہے, اور پشاور کے نمبر پہ یہ گاڑی رجسٹرڈ ہے. تو اگر آپ لوگ اس کو خریدنا چاہتے ہیں 3,75,000 روپے ڈیمانڈ ہے, کمی بیشی کروا سکتے ہیں. ویڈیو کے ڈسکرپشن میں کانٹیکٹ لنک ہے, اس لنک پر آپ کلک کریں اور آنر کے ساتھ ڈائریکٹ رابطہ کریں. ویڈیو اچھے لگے تو لائک کیجیے گا. میں آپ سے ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.